ڈاکٹر گریٹ نیوز نادر حسین قادری کی رپورٹ کے مطابق جموں کشمیر لبریشن لیگ کا جنرل کنونشن آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں منعقد ہوا۔ کنونشن میں سپریم کونسل کے اراکین نے نئی مرکزی بوڈی کا انتخابی عمل مکمل کرتے ہوئے خواجہ منظور قادر ایڈوکیٹ صدر ڈاکٹر افتخار احمد مغل سیکرٹری جنرل میر عبداللطیف کو چیف آرگنائزر آئندہ 2 سال کے لیے منتخب کر لیا، جبکہ راجہ بشارت سیکرٹری فنانس، شیخ نذیر احمد ڈپٹی سیکرٹری فنانس، خلیق الرحمان سیکرٹری اطلاعات منتخب ہوئے۔